مسجد وزیر خان میں فلمیں بنانے والے اور چند ٹکے دی خاطر اللہ دے گھر دی اتنی بھی حرمتی کی تھی تو دس دیا گے بدماشیاں کر دیو لبے کا نعرہ کیوں لگتا مسجد فلم سین کیوں فلمایا آپ کہتے ہو جی ہم نے پابندی لگا دی ہے پہلے کیوں کیتا تمہیں مسجد دا آداب کا پتہ نہیں سی گلاں کر دیو تسی ریلی تو پہلے پہلے نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا آئندہ نہیں ہوگا جو ہوا ان کے خلاف پرچہ کٹو ایڈی وڈی گندہ کر دی مسجد جڑیاں کڑیاں نے جان واسطے رہ گئی اور سارے بزرگ اس واسطے قربانیاں دیتی اور کے لبیک کے خلاف جی فلان جگہ ریلی نہیں نکالنے دے رہے تمہارے باپ کا ملک ہے کوئی لائے اپنا روحانی باپ بھی جسمانی باپ بھی کوئی لائے جس نے پاکستان بنانے میں حصہ لیا ہو وہ ہمارے بزرگ تھے وہ ہمارے بزرگ تھے ہاں ہم سے بڑا کوئی نہ محب وطن ہے نہ کوئی محب اسلام ہے تو سامنے آئے خالی عشق رسول کے دعوے کرنا ہو رہے ہیں اور فیض آباد کی ٹھنڈی ہواؤں میں 21 دن بیٹھ کر لبیک کا نعرہ لگانا ہو رہا ہے 8 شہیدوں کو کاندھوں پر اٹھا کر آنا ہو رہا ہے 12,000 شل کھا کر بھی تاجدار ختم نبوت کا نعرہ لگانا ہو رہا ہے اسی سنگت دی خاطر چپ کر گیا جو کچھ تسی ساڑھے نال کیتا تے لبیک دے بندے گرفتار کیتے اسی تو جو تواڈے کول حساب لینا ہے مسجد وچ تساں کی کیتا چادر اور چار دیواری دا تساں کیویں جناب تقدس پامال کیتا اسی بھلے کوئی نہیں میرے رب دے کار کولو ڈرو اسی سنگت دی خاطر چپ کر گیا پر تو سمجھا میں ہی میں وا اس واسطے بالکل کوئی کسی کی بات نہیں ہے ہم نے وہی دین بیان کرنا ہے جو رسول اللہ ہمیں دے کر گئے مسجد وزیر خان کے جتنے بھی متعلق جن لوگ وہ سازش میں شریک ہیں جنہوں نے پیسے لیے اجازتیں دیں ادھر پھول پھینکنے پر دہشت گردی کے پرچے ادھر پھول پھینکنے پر دہشت گردی کے پرچے اور مسجد میں ناچنے والوں کو صرف یہ کہہ کر چھوڑ دینا کہ اندھا نہیں ہوگا جو ہوا اس کا ذمہ دار کون ہے اور انشاءاللہ مسجد وزیر خان میں اندھا جمعہ پڑھوں گا سرکاری مسجد ہے اجازت نہیں ہے جمعہ پڑھانے کی اجازت نہیں ہے پڑھنے کی تو ہے نا ہم ایک کونے میں بیٹھ کر جمعہ پڑھ لیں گے اور صرف مسجد کو سلام کریں گے کہ وان المساجد للہ یہ مسجد اللہ کی ہے صرف سلام کریں گے کہ جو بڑے بڑے سید دیدار علی شاہ صاحب یہاں جماعتیں کراتے رہے بڑے بڑے شعر حضرت سید ابو الحسنات قادری جمعے پڑھاتے رہے سید خلیل احمد قادری جمعے پڑھاتے رہے بڑے بڑے شعر ہم دیواروں کو کہہ دیں گے وہ تو بڑے تھے لیکن ہمارے جیسے نالائق ان کے وارث ضرور ہے اس واسطے آپ نے لبیک کے ساتھ کھڑا رہنا ہے لبیک کسی دہشت گردی پر یقین نہیں تصور بھی نہیں ہے لیکن حضور کے دین کی بات کرنا دہشت گردی ہے نیب کے شیشے ٹوٹ جائیں نیب کی گاڑیوں پر پتھراؤ ہو پولیس پر پتھراؤ ہو جائے وہاں دہشت گردی کا پرچہ نہیں لبیک والے مولوی خادم کی گاڑی پر پھول پھینک دے تو دہشت گردی کا پرچہ اینج نہیں ہونا ایتھے حضور دے دین دی گل ہونی ایتھے مندر نہیں مٹنا
تھوڑے یار بھی. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء. فرمایا ایمان والے ہو میرے دشمنوں نو تے اپنے دشمنوں نو کدی یار نہیں بنانا. بس یہی ہے رسول اللہ کے دین کا پیغام. ہاتھ کھڑے کرو ذرا. آہا ہا ہا دو میں ہاتھ ہیں ذرا. نہ مندر بنن گے, نہ اسلام دے خلاف کوئی زندگیاں تماشے فلماں چلن گیاں, نہ مسجد وچ ڈانس ہون گے, نہ اوتھے غیر شری کوئی کم ہوئے گا. اوقاف وچ مسجد چلی جائے تو رب دی مسجد نہیں رہندی. اس واسطے انج نہیں ہونا. اور جنہاں حرکت کیتی انہاں دے خلاف پرچہ بھی کٹو راتوں رات. جی ہم نے ایکشن لے لیا, پتا تھا کل ان کا 14 اگست کا ریلی ہے, وہاں کوئی بات نہ ہو جائے. بات تو ہونی ہے. مسجد وزیر خان نہیں, پورے پاکستان کی کسی مسجد میں کسی کو مسجد کا تقدس پامال کرنے کی اجازت نہیں. بالکل ٹھیک ہے بھائی, لبیک تو کم کرنا ہے, جتنے ہونا ہے لبیک تو بس کم کرنا ہے. جیڑا کہ آ جا ان کو ہٹا, میری منزل بڑی دور ہے, ہٹ جا ہٹ جا ہٹ جا ہٹ جا ہٹ جا ہٹ جا رہے گا جو ہی ان کا بھائی. اینج نعرہ لانا ہے, چھال مار کے لانا ہے, چھال مار کے نعرہ لانا ہے. اینج کر کے جیڑا کہ مولانا پڑھیا نا انہیں جانا, اس پر چھال مار دی. او انہیں جانا, او انہیں جانا,